بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسول، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون، والذين هم بآيات ربهم يؤمنون، والذين هم بربهم لا يشركون، والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون، أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز ساتھیو، قابل احترام دینی بھائیو، ابھی چند ہفتہ پہلے ہم نے اور آپ نے رمضان المبارک کے بابرکت رحمتوں والے مہینے کو رخصت کیا. اس مبارک مہینے میں ہم سے اور آپ سے جو کچھ عبادتیں ہو سکیں ہم نے اور آپ نے کیا، روزے رکھے، تراویح پڑھی، دعائیں کی، صدقہ اور خیرات کیے، اور بہت سے بھائیوں نے اس مبارک مہینے میں عمرہ کرنے کا بھی شرف حاصل کیا. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کی ان تمام نیکیوں کو قبول فرمائے، اس مبارک مہینے کو ان کے لیے رحمتوں اور برکتوں والا مہینہ قرار دے، اور آنے والے سالوں میں بھی انہیں رمضان المبارک سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. ساتھیو، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، جیسا کہ سنن ترمذی، سنن ابن ماجہ، مسند احمد اور دیگر کتب حدیث میں مروی ہے، کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سورہ نور کی ایک آیت سے، سورہ المؤمنون کی ایک آیت سے متعلق سوال کیا. اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو ان سے جو کچھ ہو سکتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں دیتے اور خرچ کرتے ہیں، یا جو عمل ان سے ہو سکتا ہے وہ عمل وہ کرتے ہیں، لیکن پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہتے ہیں کہ انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس واپس جانا ہے. سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ وہ شخص ہے جو چوری کرتا ہے، زنا کرتا ہے، شراب پیتا ہے، اور پھر بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہتا ہے، یا اس آیت سے مراد کون سے لوگ ہیں؟ ساتھیوں، میں اسی نقطے پر اپنے بھائیوں کو لانا چاہتا ہوں، خصوصی طور پر اپنے وہ
ان بھائیوں کو جو رمضان المبارک کے مہینے میں بڑے اہتمام کے ساتھ روزے رکھے، بڑے اہتمام کے ساتھ تراویح پڑھی، بڑے اہتمام کے ساتھ جماعت سے نماز پڑھی، جو کچھ ان سے ہو سکا صدقہ اور خیرات بھی کیا، پورے سال ہو سکتا ہے مکہ مکرمہ نہ گئے ہوں لیکن رمضان المبارک میں عمرہ کرنے کے لیے گئے، دعائیں کرتے رہے، قرآن مجید کی تلاوت کرتے رہے، ان لوگوں کو خصوصی طور پر مجھے مخاطب کرنا ہے کہ وہ ذرا اس حدیث کے اوپر غور کریں۔ مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا کہ کیا یہ وہ لوگ ہیں جو شراب پیتے ہیں، چوری کرتے ہیں، کیا یہ وہ شخص ہے جو زنا کرتا ہے، چوری کرتا ہے، شراب پیتا ہے، پھر بھی اللہ تعالیٰ سے ڈر رہا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ ہم سے یہ گناہ کا کام تو ہو گیا تو معاف کر دے، یا اس آیت سے کون سے لوگ مراد ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا یا بنت الصدیق، اے صدیق کی بیٹی نہیں، اس سے چور مراد نہیں ہے، اس سے شرابی مراد نہیں ہے، اس سے زنا کرنے والا مراد نہیں ہے، بلکہ اس آیت میں خطاب نمازیوں، روزہ رکھنے والوں اور صدقہ خیرات کرنے والوں سے ہے کہ جن سے جتنی نماز ہو سکتی ہے وہ پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، صدقے اور خیرات کرتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہتے ہیں کہ کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی نماز کو، ان کے روزے کو، ان کے صدقے اور خیرات کو کہیں رد نہ کر دے، ردی کی ٹوکری میں کہیں اٹھا کر کے ڈال نہ دے اللہ تبارک و تعالیٰ۔ ساتھیو، سوچنے کی بات ہے، اس حدیث سے جو بڑا واضح مفہوم نکلتا ہے وہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ جو نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، حج کرتے، زکوٰۃ دیتے ہیں، لیکن ان کے اعمال اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہوتے، ان کے اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ رد کر دیتا ہے۔ یہ چیز سوچنے کی ہے کہ آخر وہ کون کون سے کام ہیں، وہ کیا عمل ہے کہ ہم نیک عمل کریں، نیکیاں کریں، لیکن ہمارے نیک عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہ ہوں۔ ساتھیو، اسی لیے علماء تابعین کے زمانے ہی سے، صحابہ کے زمانے ہی سے یہ اہتمام کرتے تھے کہ جو عمل وہ کر رہے ہیں آیا یہ عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک مقبول ہے بھی کہ نہیں ہے، کہیں اس نیک عمل کے ساتھ ساتھ ہم سے کوئی ایسا کام تو نہیں ہو جا رہا ہے کہ ہمارا یہ عمل رد کر دیا جائے۔ مثال کے طور پر حضرت طلحہ ابن عبیداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام عام طور پر لوگ جانتے ہیں، یہ ان 10 صحابہ میں ہیں جنہیں دنیا ہی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوشخبری دے دی تھی، بلکہ ان کے بعد فضائل اللہ کے رسول نے وہ بیان کیے ہیں کہ وہ فضیلت حضرت ابوبکر کی بھی آپ نے بیان نہیں فرمائی ہے، طلحہ ابن عبیداللہ کی وہ فضیلت بیان فرمائی، بلکہ غزوہ احد میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا سب سے بڑا تمغہ جس کو ملا تھا وہ طلحہ ابن عبیداللہ، حتیٰ کہ طلحہ ابن عبیداللہ کا ایک ہاتھ شل ہو گیا تھا، اس سے کوئی کام نہیں کر سکتے تھے، صرف اس لیے کہ جس قدر تیریں کافر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم برسا رہے تھے وہ اپنے ہاتھ پر روکتے جا رہے تھے یہاں تک کہ ہاتھ ان کا بیکار ہو گیا، طلحہ ابن عبیداللہ۔ اسی لیے شاید حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہا کرتے تھے آج کا دن تو طلحہ کا دن تھا، آج کا دن تو طلحہ کا دن تھا، یعنی آج کا ثواب تو طلحہ لے کر کے گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار دیکھا کہ طلحہ ابن عبیداللہ ایسے جا رہے ہیں، آپ نے فرمایا اگر کوئی شخص کسی شہید کو دیکھنا چاہے جو زمین پر چل رہا ہے تو طلحہ ابن عبیداللہ کو دیکھ لے کہ زمین پر چل رہا ہے اور وہ جنتی اور شہید ہے۔ وہ یہ طلحہ ابن عبیداللہ
طبرانی کبیر میں روایت ہے کہ کچھ لوگوں کے یہاں تشریف لے گئے، اذان ہوئی، اقامت جب ہوئی تو لوگوں نے کہا کہ آپ نماز پڑھا دیجئے، جیسے ہوتا ہے کوئی بزرگ کوئی عالم کسی گاؤں میں پہنچ جائے تو گاؤں والے انہیں نماز کے لیے آگے بڑھا دیتے ہیں۔ طلحہ ابن عبیداللہ رضی اللہ تعالی عنہ آگے تو بڑھ گئے، نماز پڑھا دیا، نماز پڑھا کر کے جب مقتدیوں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں تو کہتے ہیں اے لوگو ذرا یہ بتاؤ کہ کیا تم سارے کے سارے لوگ ہماری امامت پر راضی ہو کی نہیں ہو، اس لیے کہ نماز پڑھانے سے پہلے میں یہ پوچھنا بھول گیا تھا۔ ذرا دیکھیں اس نقطے پر میں لانا چاہتا ہوں آپ لوگوں کو، نماز پڑھانے سے پہلے میں آپ لوگوں سے پوچھنا بھول گیا تھا، وہ کیا، آیا تم سب کے سب لوگ ہماری امامت پر موافق ہو کی نہیں ہو؟ کہا اے اللہ کے رسول کے ساتھی، اے اللہ کے رسول کے حواری اور مددگار، اگر ہم آپ کی امامت پر راضی نہیں ہیں تو کس کے امامت پر راضی ہوں گے؟ کہا نہیں، ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث سنی ہے کہ اس شخص کی نماز اس کے کان سے اوپر نہیں جاتی، یعنی اس کی نماز مقبول نہیں ہوتی اللہ تعالیٰ کے نزدیک۔ کس کی؟ اس امام کی نزدیک جس امام کی نماز جس امام کی امامت پر مقتدی خوش اور راضی نہ ہو۔ ذرا سوچیں آپ، انہیں کس قدر ڈر تھا کہ کہیں میری یہ ایک نماز، یہ ایک نماز جو پڑھی، اس نماز کا ثواب اللہ تعالیٰ رائے گا نہ کر دے، کس بات پر؟ صرف بھول گئے تھے لوگوں سے پوچھنے کے لیے آیا سارے کے سارے لوگ میری امامت پر راضی اور موافق ہو کہ نہیں ہو۔ تو ہمارے سلف، ہمارے بزرگوں کو اس قدر خطرہ تھا کہ ہماری نماز، ہماری عبادت مقبول ہو کہ مقبول نہ ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ اے لوگو، تمہیں عمل کرنے کی اتنی فکر نہیں ہونی چاہیے جتنی عمل کے قبول ہونے کی فکر ہونی چاہیے۔ تم عمل کی اتنی فکر نہ کرو بلکہ زیادہ فکر یہ کرو کہ اللہ تعالیٰ تم نے جو نیک عمل کیا ہے اللہ تعالیٰ اس نیک عمل کو قبول کرے۔ اسی لیے ساتھیو یہیں پر غور کریں، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر مجھے معلوم ہو جائے، اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ میرا ایک سجدہ اللہ نے قبول کر لیا ہے، کتنا، صرف ایک سجدہ اللہ نے قبول کر لیا ہے، تو میں تمنا کروں گا کہ میری موت واقع ہو جائے، میں تمنا کروں گا کہ میری، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالیٰ متقیوں کی نماز اور روزے قبول کرتا ہے، تو اگر میرا روزہ، میری نماز قبول ہو گیا، میرا سجدہ قبول ہو گیا تو اب مجھے دنیا میں رہنے کی ضرورت کس چیز کی ہے؟ اسی لیے ایک تابعی بیان کرتے ہیں ساتھیوں، ذرا دیکھیں گے بات کروں، ایک تابعی بیان کرتے ہیں کہ ہم نے اپنے زمانے میں لوگوں کو پایا ہے کہ 6 مہینے تک وہ دعا کرتے تھے کہ اے اللہ تبارک و تعالی انہیں رمضان المبارک تک پہنچا دے، خیر سے، سلامتی کے ساتھ، صحت و عافیت کے ساتھ رمضان المبارک تک پہنچ جائیں۔ اور جب رمضان المبارک کا مہینہ گزر جاتا تھا تو 6 مہینے تک یہ دعا کرتے تھے کہ اللہ تعالی رمضان میں جو ہم نے عبادت کی اسے تو قبول فرما لے۔ تو ساتھیوں یہ بڑی اہم چیز ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ جو نیک کام ہم کر رہے ہیں آیا ہماری نماز کہیں ہمارے منہ پر مار تو نہیں دی جا رہی ہے؟ ہم محنت سے کما رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں جو صدقہ کر رہے ہیں کہیں بیکار تو نہیں چلا جا رہا ہے؟ ہم نے روزہ رکھا، بھوکے رہے، پیاس برداشت کی، جو محنت کرنے والے لوگ ہیں شام ہوتے ہوتے ان کی کمر جھک جایا کرتی تھی رمضان کے مہینے میں، ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ آیا اتنی بھوک اور پیاس برداشت کی ہے کہیں ہمارے روزے رد نہ کر دیے جائیں؟ یہ سوچنے کی تو ہے ساتھیوں جی۔ اسی سے متعلق آج میں آپ کے سامنے چند وہ باتیں رکھنا چاہتا ہوں جس سے انسان کے عمل برباد کر دیے جاتے ہیں
اور ان کی نیکیاں رد کر دی جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول نہیں ہوتی. یہ امید کرتے ہوئے کہ ہم اور آپ اس پر توجہ دیں اور کوشش کریں کہ ان منحوس اور بدبخت لوگوں میں ہمارا شمار نہ ہونے پائے، تاکہ ہمارا روزہ رکھنا، ہمارا بھوکے اور پیاسے رہنا بیکار نہ جائے. یہ سوچ کر کے ساتھیوں آپ کے سامنے یہ عنوان میں رکھ رہا ہوں. دیکھیے سب سے پہلی چیز، البتہ اس سے پہلے اہل علم اس چیز کو ذہن میں رکھ لیں بلکہ عام لوگ بھی، کہ بعض ایسے عمل انسان سے سردد ہوتے ہیں کہ اس کی زندگی کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں، اور بعض ایسے عمل سرزد ہوتے ہیں کہ سارے عمل تو برباد نہیں ہوتے، البتہ عمل کا کچھ حصہ برباد ہو جایا کرتا ہے. تو جو چیزیں آپ کے سامنے رکھوں گا ان میں میں اس کی طرف بھی اشارہ کرتا جاؤں گا کہ اس سے آیا انسان کے سارے عمل برباد ہو جائیں گے یا کچھ برباد ہوں گے اور کچھ باقی رہیں گے. پہلی چیز ساتھیوں جس سے ہمارے اور آپ کے سارے عمل برباد اور رائے گاہ ہو جائیں گے، ایک رتی کا فائدہ نہیں ہوگا، وہ شرک اور کفر ہے. وہ کیا چیز ہے؟ شرک اور کفر ہے. اس کے اندر ہر وہ شخص داخل ہے جو سرے سے مسلمان ہے ہی نہیں، یا مسلمان تو ہے لیکن مسلمان ہونے کے باوجود شرک اکبر کا مرتکب ہو رہا ہے، شرک اکبر کا مرتکب ہو رہا ہے، یا پاسپورٹ کا مسلمان تو ہے، اقامے کا مسلمان تو ہے، نماز بھی پڑھتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بعد اس کے قول و عمل سے ایسے امور کا صدور ہو رہا ہے، ایسے کام وہ کر جاتا ہے جو اسے مذہب سے بالکل ہی خارج کر دیا کرتے ہیں. تو جس شخص سے شرک اور کفر کا ارتکاب ہو اس کا کوئی عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہے. وَمَن يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، جو ایمان کے ساتھ کفر کرتا ہے، ایمان نہیں لے آتا، اس کے سارے عمل برباد ہو گئے اور آخرت میں وہ خسارہ پانے والوں میں ہے. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَشَاقُوا الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْهُدَى لَن يَضُرُّوا اللَّهَ شَيْئًا وَسَيُحْبِطُ أَعْمَالَهُمْ، جن لوگوں نے کفر کیا، اللہ تعالیٰ کے راستے سے لوگوں کو روکتے رہے، رسول کی نافرمانی کی، بعد اس کے کی ہدایت ان کے سامنے واضح ہو گئی تھی، وہ اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے ہیں. البتہ ان کا نقصان یہ ہوگا کہ وَسَيُحْبِطُ أَعْمَالَهُمْ، ان کے سارے کے سارے اعمال رائے گا اور برباد ہو جائیں گے. تو ساتھیو شرک اور کفر وہ زہر ہے جو ایک قطرہ ہونے کے باوجود بھی پورے سمندر کو گندا کر دیتا ہے. زندگی کے سارے اعمال انسان کے رائے گا اور برباد ہو جاتے ہیں، خواہ آخری عمر ہی میں وہ شرک اور کفر نہ کر رہا ہو. اس لیے ساتھیوں اس پر بہت توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ کہیں ہم سے اور آپ سے کوئی ایسا عمل سرزد تو نہیں ہو جا رہا ہے جو کفر اور شرک ہے. آج میں اس کی تفصیل آپ کے سامنے رکھ سکتا، ورنہ بہت سے لوگ نماز پڑھنے کے باوجود بھی کفر کا ارتکاب کر دیتے ہیں، روزہ رکھنے کے باوجود بھی شرک کا ارتکاب کر دیتے ہیں. مثال میں دیتا ہوں آپ کو، مثال ذرا لیں کہ ایک شخص ہے، انجانے میں بھی اس سے یہ کچھ ہو جاتا ہے کہ قرآن مجید اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب ہے، اس کے اندر جو باتیں ہیں وہ ساری کے ساری حق ہیں، اس میں کوئی شبہ نہیں، کوئی شبہ نہیں. خاص طور پر قرآن مجید میں جو اصول اور ضابطے کے طور پر اللہ نے بیان فرمایا ہے، مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے کہ وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے خرید و فروخت کو جائز قرار دیا ہے اور سود کے لین دین کو
حرام قرار دیا ہے. اب ایک صاحب ہیں وہ کہتے ہیں ارے بھائی بغیر سود کے تمہاری تجارت چل ہی نہیں سکتی. لہذا اس شک کریں اس بارے میں کہ آیا قرآن مجید میں جو سود حرام قرار دیا گیا یہی سود ہے یا صرف مولویوں کی باتیں ہیں آپس میں, جس طریقے سے بہت سے لوگ کہہ دیا کرتے ہیں. اور بہت سے لوگ صرف تجارت کی مصلحت کی بنیاد پر, اپنے ذاتی فائدے کی بنیاد پر, یہ نہیں کہ مجبور ہے نہیں, بلکہ صرف جسے کہتے ہیں کمالیات, ایک تجارت کو بڑھانے کے لیے بڑی آسانی سے سود کا لین دین کرنا شروع کر دیتے ہیں. ساتھیو اگر اسے کوئی انسان اپنے لیے حلال یا جائز سمجھ رہا ہے تو وہ مذہب سے خارج ہو رہا ہے. اس سے بھی واضح بات میں آپ کے سامنے رکھوں جو شاید آگے آئے لیکن بات نکل گئی تو آپ کے سامنے رکھ دوں کہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات جو ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے وہ ہر مسلمان کے نزدیک محترم قابل احترام ہے. اسی لیے اللہ اور اس کے رسول کا ہر فرمان ایک مسلمان کے نزدیک قابل احترام ہونا چاہیے. اب اگر کوئی شخص احترام کے باوجود بجائے اللہ اور اس کے رسول کے کسی فرمان کا مذاق اڑاتا ہے, تو جس طریقے سے بہت سے لوگ ہیں داڑھی کا مذاق اڑانا شروع کر دیتے ہیں, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے, عورتوں کے پردے کا مذاق اڑانا شروع کر دیتے ہیں, یہ ایسی چیزیں ہیں جو بہت عام ہیں. کوئی آدمی نماز پڑھا رہا ہے اسے نماز میں ہنسانا شروع کر دیتے ہیں, دیکھیں گے یہ کفر کی وہ باریک چیزیں ہیں جس پر لوگ توجہ نہیں تھے. اسی لیے ہم نے کہا یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کفر اور شرک کیا ہے. میں اس مجلس میں وہ چیزیں آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتا, لیکن اللہ اور اس کے رسول کے احکام کا مذاق اڑانا یہ انسان کو مذہب سے خارج کر دیتا اور کافر بنا دیتا ہے. ساتھ یہ معمولی چیز نہیں ہے, اس لیے کہ آپ اگر اپنے باپ کا مذاق اڑائیں وہ کوئی بات کہہ مذاق میں ڈال دے وہ برداشت نہیں کرے گا, بات صحیح کہ نہیں صحیح. آپ کا مدیر ہے آپ اس سے کوئی بات کہیں وہ آپ سے کوئی بات کہے اور آپ اس کو مذاق میں اڑوا دیں تو اس کو برداشت کرے گا؟ وہ نہیں برداشت کرے گا. یہ جائے کہ اللہ حضرت کتنا عظیم ہے, آپ اس کے کسی حکم کا مذاق اڑائیں. اور آج بدقسمتی سے ساتھیو ہمارے یہاں یہ بھام پائی جاتی ہے, داڑھی کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, عورت کے پردے کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, کسی کا کپڑا اگر ٹکنے سے نیچے ہے تو اوپر ہے تو اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. یہ عام چیزیں ہمارے ہاں پائی جا رہی ہیں. اور مولوی لوگوں کا مذاق اڑانا تو بہت عام ہے, عجیب عجیب نکتے خاص طور ان کے کھانے اور پینے سے متعلق تو عجیب عجیب نکتے گڑھے ہوئے ہیں. اگر مولوی کی ذات کا مذاق ہے تو یہ چیز تو گناہ ہی میں داخل ہے, کفر نہیں ہوگی. لیکن اگر کوئی مولوی کا مذاق اس لیے اڑا رہا ہے کہ وہ دین کی بات پر عمل کر رہا ہے تو یہی چیز کفر ہے, انسان کافر ہو جائے کرتا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد ساتھیوں توجہ دینے کی ضرورت ہے, آیا ہم نہ جانے طور پر بھی انجانے میں بھی کہیں شرک اور کفر میں مبتلا تو نہیں ہو جا رہے ہیں؟ تو یہ پہلی چیز ہے جس سے انسان کے عمل رائے گا اور برباد ہو جاتے ہیں. کسی دوسری مجلس میں کفر کی صورتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. دوسری چیز یہ ہے جس سے انسان کے عمل برباد ہو جاتے ہیں, میں وہی چیزیں زیادہ رکھوں گا جو لوگوں کے اندر بہت عام ہیں. دوسری چیز نماز کا چھوڑنا اور خاص طور پر عصر کی نماز کا چھوڑنا جو آج بہت عام ہے. نماز کا چھوڑنا اور خاص طور پر عصر کی نماز کا چھوڑنا یہ بھی انسان کے سارے اعمال کو رائے گا اور برباد کر دیتی ہے. ساتھیوں آپ لوگ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ سب سے پہلے قیامت کے دن کس چیز کا حساب لیا جائے گا؟ جی نماز کا. یہیں تک بات لوگ یاد رکھتے ہیں, اس کے آگے کی بات یاد نہیں رکھتے, حالانکہ اس کے آگے کی بات ہی زیادہ باعث عبرت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے پہلے بندے سے نماز کا حساب لیا جائے گا, اگر فرائض میں کچھ کمی ہوئی تو اس کمی کو کس سے پورا کیا جائے گا؟ جی نوافل اور سنتوں سے پورا کیا جائے گا.
پھر اسی حساب سے دوسرے اعمال چلیں گے، اور اگر پہلا ہی عمل یعنی نماز کا مسئلہ ہی گڑبڑ ہو گیا تو سارے کے سارے اعمال رائے گا اور برباد ہو جائیں گے، کوئی چیز بندے کی قبول نہیں ہوگی۔ اسی لیے ایک نہیں دو نہیں، مجھے سے اگر بھول نہیں ہو رہی ہے تو 11-12 صحابہ اکرام یہ نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص نماز کو جان بوجھ کر کے چھوڑ دے رہا ہے تو وہ کافر ہو گیا، کافر ہو گیا ساتھی۔ اور جو کافر ہو گیا اس کے سارے اعمال رائے گا اور برباد چلے گئے۔ اس لیے ساتھیوں اس پر توجہ دیں کہ کہیں ان کی نماز چھوٹ تو نہیں رہی ہے، اور نماز میں خاص طور پر عصر کی نماز، نماز میں خاص طور پر عصر کی نماز سے متعلق تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی وضاحت کے ساتھ ارشاد فرمایا، صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں آپ نے بیان فرمایا، الذی تفوتہ صلاۃ العصر کانما وتر اہلہ ومالہ، جس کی عصر کی نماز چھوٹ جاتی ہے گویا اس کے سارے مال و اولاد بالکل اس کا دیوالیہ ہو گیا، جسے کہتے ہیں۔ اور صحیح بخاری میں ایک اور روایت ہے، فقد حبط عملہ، اس کے سارے اعمال رائے گا اور برباد ہو گئے، بے باد ہو گئے۔ تو نماز کا معاملہ ساتھیوں بڑا اہم ہے، اور آج کچھ لوگ کہتے ہیں ہاں مولوی صاحب 4 نماز تو پڑھ لی جاتی لیکن ایک نماز نہیں پڑھی جاتی، وہ کون سی نماز ہے؟ فجر کی نماز ہے۔ 4 نماز تو پڑھ لیتے ہیں لیکن 5ویں نماز، وہ انسان نمازی نہیں ہے، وہ نمازی نہیں ہے۔ اس کی یہ 4 نماز بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہے۔ اللہ نے بندے پر 5 نماز اور 5 نمازوں کو اسلام کا رکن قرار دیا ہے، 4 نمازوں کو یا صرف نماز کو اسلام کا رکن نہیں قرار دیا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ 4 نمازیں پڑھی جائیں۔ جس طریقے سے ایک بلڈنگ کھڑی کرنی ہے اس کے لیے ضرورت ہے کہ 4 کھمبے یا 5 کھمبے ہونا چاہیے، اور آپ صرف 4 کھمبے بنائیں تو کس کام کا ہے، وہ گر جائے گی بھی، باقی 3 کھمبے وہ بھی کام آنے والے نہیں ہیں۔ اسی طریقے سے آپ نے جو 4 نماز پڑھی ہے اگر 5ویں کا اہتمام نہیں کیا تو وہ بھی 4 نمازیں آپ کے کام آنے والی نہیں ہیں۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے واضح طور پر ارشاد فرما دیا ہے کہ سب سے بھاری نماز منافقین پر کون ہے، مومنین پر نہیں۔ کیا آپ نے بخاری شریف کہا؟ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، صحیح بخاری شریف کہا۔ کس پر بھاری ہے ساتھیو جی؟ میں کچھ کہوں گا تو بھائی لوگ ناراض ہوئے، مجھے منافق بنا دیا، میں تو فجر کی نماز پڑھتا ہی نہیں۔ ہاں شاء اللہ، میں کسی پر فتویٰ نہیں لگاتا، فتویٰ کس کا لگانے کا حق ہے ساتھیو؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان آپ لوگوں کو سنا رہا ہوں، آپ نے کیا بیان فرمایا؟ صحیح بخاری شریف میں ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ سب سے بھاری نماز منافقین پر کون سی ہے؟ فجر کی نماز ہے۔ اور کہا انہیں اگر معلوم ہو جائے کہ اس نماز میں بکری کی ایک ٹانگ ملنے والی ہے تو سارے کے سارے لوگ بھاگ کر کے آئیں گے، چاہے گھٹنے ہی کے بل چل کر کے آنا پڑے لوگوں کو، ہے کہ نہیں؟ واللہ میں کہتا ہوں، آزما لیجئے، اگر یہ معلوم ہو جائے کہ جو آدمی فجر کی نماز پڑھے گا ہر شخص کو 5 ریال یا 10 ریال ملے گا، تو بھلا بتائیے کوئی فجر کی نماز سے پیچھے رہے گا؟ ویسے بڑی آسانی سے کہتے ہیں میں نماز پڑھتے کے لیے نماز نہیں پڑھتا، کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ لیکن آزما لیجیے آپ، یا ایک علاقے کے لوگ، ایک کمرے کے لوگ، ایک محلے کے لوگ آزما کر کے دکھا دے، واللہ اگر نماز چھوڑنے والوں میں 999% لوگ بھاگ کر کے مسجد میں نہ آئے تو آپ کہیے کیا؟ جو سزا مجھے دینا چاہیں آپ لوگ دینے سے جاؤ، 999% لوگ، اگر 1000 میں ایک آدمی ہوگا جو بڑا ہی بدبخت ہوگا کہ وہ اس کے لیے بھی تیار نہیں ہوگا، لیکن عمومی طور پر حتیٰ کہ اگر بیمار ہے، بخار ہے، پھر بھی پیچھے نہیں رہے گا، آنے کوشش کرے گا وہ، کیوں؟ اس لیے میں نہیں کہہ رہا ہوں، کون کہہ رہا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو، اس چیز کا بھی اہتمام کرنا چاہیے کہ کہیں ہماری نماز چھوٹ تو نہیں رہی ہے، اس لیے کہ ایک وقت کی نماز بھی چھوٹ گئی تو ہمارے سارے کے سارے عمل۔ اور قیامت کے دن جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ سب سے پہلے نماز کا حساب لیا جائے گا،
اگر نماز کا معاملہ درست نکلا تو دوسرے معاملے بھی درست ہیں، اگر نماز کا معاملہ گڑبڑ ہو گیا تو سارا معاملہ روزے اور زکوٰۃ کا معاملہ بھی گڑبڑ ہے۔ اس لیے ہمارے وہ بھائی ذرا غور کریں جو رمضان میں تو بڑے اہتمام سے جماعت سے نماز پڑھ لیا کرتے تھے، کوئی نماز ان سے چھوٹتی نہیں، جماعت سے نہیں چھوٹا کرتی تھی، اور رمضان گزر جانے کے بعد اب فرض بھی ان سے نہیں پڑھی جاتی ہے۔ ذرا سوچے کہیں وہ اس کٹیگری میں تو نہیں آ رہے ہیں، یہ دوسری چیز تھی۔ تیسری چیز ساتھیو، چھپ چھپ کر برائیاں کرنا۔ کیا چھپ چھپ کر لوگوں کے سامنے بڑا والے اور مولوی اور حافظ جی اور فلاں صاحب بنے رہنا، اور اکیلے میں جا کر کے برائیوں کا کام کرنا۔ جس طریقے سے بہت سے بعض لوگوں کو ہم نے دیکھا، ایک بار میں جا رہا تھا سفر پر تو دیکھا کہ ماشاءاللہ ایک صاحب، ان کی 60 سال سے زیادہ عمر ہے، شاید کسی مسجد کے امام تھے یا بامبے سے کہاں جا رہے تھے، 24 گھنٹے کا سفر تھا ساتھیوں، ایک وقت کی نماز پڑھتے بھی انہیں نہیں دیکھا ملے، لیکن گھر میں رہے ہوں گے تو اپنے یہاں ظاہر بات ایک وقت کی نماز بھی نہیں، کیوں؟ اس لوگ کہیں گے مولوی صاحب ملا جی آپ نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، یہ کیا ہو رہا ہے، ہمارا کیا شمار ہے، لیکن سفر میں چلے گئے تو وہ سارا کا سارا چھوڑ دیا۔ تو چھپ چھپ کر کے برائیاں کیوں؟ اس لیے کہ گویا تیرے دل میں اللہ تعالی کا خوف نہیں ہے، جبکہ جو اللہ دن کے اجالے میں دیکھتا ہے وہ رات کی تاریکی میں بھی دیکھتا ہے، جو اللہ لوگوں کے سامنے تیرا مشاہدہ کر رہا ہے وہ تو اکیلے اپنے بستر پر جائے پھر بھی تیرا مشاہدہ اللہ تعالی وہ کر رہا ہے کہ نہیں ہے؟ ہمارے رب کی صفت تو یہ ہے کہ وہ جس طریقے سے رات کے دن کے اجالے میں اس سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں رہتی ہے، اسی طریقے سے اگر کوئی چونٹی سمندر کی تہ میں اندھیری رات کے اندر کالے پتھر پر چل رہی ہے تو ہمارا رب اس چونٹی کی چال کو سن رہا ہے اور حرکت کو دیکھ رہا ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، اللہ تعالیٰ پر زمین اور آسمان کی کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ینزل من السماء وما یعرج فیها وهو معکم اینما کنتم واللہ بما تعملون بصیر، اللہ تعالیٰ جانتا ہے کی زمین سے کیا چیز نکل رہی ہے اور زمین میں کیا چیز، آسمان سے کیا چیز نازل ہو رہی ہے اور آسمان پر کیا چیز اوپر جا رہی ہے، اور وہ تمہارے ساتھ ہے اپنے علم کے ساتھ، یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، وہ تمہاری نظروں کی خیانت کو بھی جانتا ہے۔ ایک عورت جا رہی ہے، آپ نظر بچا کر کے اسے دیکھتے رہے ہیں، وہ عورت نہیں دیکھ پا رہی ہے لیکن اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، اس کا مطلب ہے کہ جو شخص لوگوں کے سامنے نہیں لیکن اکیلے چھپ چھپ کر کے بڑی ہی بے دردی سے نڈر ہو کر کے، کوئی خوف نہیں رہتا، اپنے کیے پر شرمندہ بھی نہیں رہتا، لیکن یہاں پر سن لیں اگر اس سے تنہائی میں کوئی کام ہوتا ہے اور اپنے کیے پر شرمندہ ہے وہ، ہم سے یہ کام، ہمیں یہ کام نہیں کرنا چاہیے، جب میں لوگوں کے سامنے یہ کام نہیں تو اکیلے میں کیسے میں کام کروں، اللہ تعالیٰ کو میں کیا منہ دکھاؤں گا، تو ایسا آدمی امید ہے کہ اللہ اسے بخش دے، لیکن جسے کوئی پرواہ ہی نہیں رہتی بلکہ خوش ہوتا ہے کہ اچھا ہوا لوگوں نے دیکھا نہیں، ایسا آدمی بہت خطرناک ہے ساتھیو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنن ابن ماجہ میں موجود ہے، حضرت ثوبان رضی اللہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لاعلمن اقواما من امتی یاتون یوم القیامت بحسنات امثال جبال تہاما بیضا فیجعلها اللہ ہباء منثورا، میں اپنی امت کے کچھ لوگوں کو جانتا ہوں کہ قیامت کے دن تہابہ پہاڑ کے برابر نیکیاں لے کر کے آئیں گے۔ سبحان اللہ، 1 کلو 2 کلو 10 کلو 50 کلو 1 کنٹل 2 کنٹل نہیں، بے حساب نیکیاں ان کی ہوں گی،
لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ان ساری نیکیوں کو کیا کرے گا؟ بالکل چھو منتر کر دے گا، اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے. جس طریقے سے ذرات اڑتے رہتے ہیں کسی کام کے ہیں یا کسی کام کے نہیں ہیں. حضرت ثوبان نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا بتا دیجئے کون ہے؟ صفہم لنا جلہم لنا اللہ اکون منہم، اے اللہ نکون منہم، اے اللہ تعالیٰ ان کی صفت بیان کر دیجئے، ان کی وضاحت کر دیجئے، کھول کر کے بتا دیجئے، کہیں میں ان لوگوں میں شامل نہ ہو جاؤں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اما انہم اخوانکم، سن لو غور سے، وہ تمہارے بھائی ہیں، من جلدتکم، تمہاری ہی نسل سے ہیں، یاخذون من اللیل کما تاخذون، رات میں نماز ویسے ہی پڑھتے جیسے تم پڑھتے ہو، دل میں روزہ ویسے ہی رکھتے ہیں جیسے تم رکھتے ہو، لیکن اذا خلو بمحارم اللہ انتہکوہا، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی کسی حرام چیز کو اکیلے میں پاتے ہیں تو اس کی کوئی پرواہ نہیں رہتی. تو چھپ چھپ کر کے ساتھیوں نیکیاں کرنا، برائیاں کرنا اور لوگوں کے سامنے نیک بنے رہنا، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کے بھی اعمال کو برباد کر دیتا ہے. چوتھا شخص، والدین کے ساتھ بدسلوکی کرنے والا، والدین کے ساتھ بدسلوکی کرنے والا. ساتھیوں اس میں دونوں طرف سے غلطی ہے، والدین کی بھی غلطی ہوتی ہے، لیکن بہت سے لوگ یہ توجہ نہیں دیتے کہ آیا والدین کے ساتھ بدسلوکی کا معنی کیا ہے. حالانکہ والدین کے ساتھ بدسلوکی کی صرف ایک چھوٹی سی مثال میں دیتا ہوں آپ کے سامنے، میں تفصیل نہیں رکھ سکتا. کسی بھی جائز کام، یہ بھی بدسلوکی میں داخل ہے، کسی بھی جائز کام، ناجائز کام نہیں، جس کے کرنے سے آپ کا دینی نقصان نہیں ہے، اس چیز کا مطالبہ اگر والدین آپ سے کریں اور وہ چیز آپ پوری نہ کریں تو آپ والدین کے ساتھ بدسلوکی کر رہے ہیں. کسی بھی جائز چیز کا مطالبہ، مثال کے طور پر آپ کی بیوی ہے، دیندار نہیں ہے، نمازیں چھوڑتی ہے، یا آپ یہاں چلے آئے تو وہ بازار میں چکر لگاتی ہے. آج بہت بڑی مصیبت یہ ہے ساتھیو، بڑی مصیبت یہ ہے کہ میاں صاحب یہاں آئے تو گھر میں اختلافات شروع ہوئے، اس کا کیا طریقہ نکلتا ہے؟ چلو اس کے لیے الگ سے مکان کرایہ پر لے کر کے دے دیا ہے، کہاں، مارکیٹ میں، شہر میں، اور اس کے کس قدر غلط نتائج ساتھیوں نکلتے ہیں، شاید آپ لوگوں کو اس کا علم، لیکن جو لوگ مسئلہ کے طور پر مجھ سے پوچھتے ہیں میں آپ سے بتاؤں کتنے غلط نتائج نکلتے ہیں. میں کسی کے اوپر حملہ نہیں کرتا نعوذ باللہ من ذالک، لیکن جو سوالات ہوتے ہیں اس کی بنیاد پر میں کہہ رہا ہوں. نہ میں اس مسئلے کی طرف آتا ہوں کہ بیوی اگر مطالبہ کرے الگ رہنے کے لیے تو اس کے لیے الگ رکھنا آپ کے اوپر واجب نہیں، الگ مسئلہ، میں اس طرف نہیں جاتا ابھی، اس لیے کہ یہ دوسرے مسائل ہیں. صرف یہ ہے کہ مثال کے طور پر آپ کی بیوی میں یہ کمی اور کوتاہی ہے اور والد آپ کے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ اسے طلاق دے دیں، لیکن چونکہ آپ کو اس سے محبت ہے اور ظاہر بات ہے میاں صاحب کو اپنی بیوی کی بات پر جتنا یقین رہتا ہے ماں باپ کی بات پر اتنا یقین اور ایمان نہیں رہتا، لہذا آپ طلاق دینے پر تیار نہ ہوں، آپ والدین کے نافرمان ہیں. ایسی بہت سی مثالیں ہو سکتی جس کے اندر لوگ واقع ہیں، لوگ پڑے ہوئے ہیں. تو والدین کے ساتھ بدسلوکی کے اندر یہ بھی داخل ہے کہ انسان کسی جائز کام میں جس کا وہ مطالبہ کر رہے ہیں، مطالبہ کر رہے ہیں، آپ اس میں ان کی اطاعت نہ کریں. اور اس میں یہ بھی داخل ہے کہ آپ کے کھانے پینے کا سامان ہندوستان پاکستان میں پایا جا رہا ہے اور آپ سعودیہ چلے آئے ہیں، وہ مطالبہ کرتے ہیں کہ بیٹا یہاں میری خدمت کرنے والا کوئی نہیں ہے، میں اتنا کھیت ہے، یہ دکان ہے، آؤ اللہ تمہیں اسی میں کھانے پینے کے اندر برکت دے گا. اس پر بھی آپ کو ان کی بات ماننا ضروری ہے کہ میری خدمت کرنے والا یہاں کوئی نہیں ہے، آخر رضا مندی سے اجازت دے رہے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن آپ کو وہاں جائز روزی نہ ملے، جائز روزی وہاں پر نہ ملے،
اور یہ بھی نہیں کہ ہاں آپ کے وہ خدمت کے اس قدر محتاج ہیں محتاج ہیں تو پھر ایسی صورت میں چیز محل نظر رہے گی. لیکن بات یہاں ہو رہی ہے کہ وہ بوڑھے ہیں بیمار ہیں آپ کی خدمت کے محتاج ہیں, آپ کو ضرورت بھر کی روزی وہاں پر مل بھی رہی ہے لیکن زیادہ کے لیے آپ یہاں پر آئے ہیں, تو اگر آپ سے مطالبہ کریں تو آپ کو جانا چاہیے, نہیں جاتے ہیں تو آپ ان کے ساتھ بدسلوکی کر رہے ہیں. اور والدین کے ساتھ بدسلوکی وہ عمل ہے جس سے انسان کے سارے اعمال رائے گا اور برباد جائیں گے. صرف دو حدیثیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. بس ایک حدیث حضرت ابو امامہ بیان کرتے ہیں جو امام ابن عاصم ابو عاصم ابن ابی عاصم اپنی کتاب سنہ میں نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تین قسم کے لوگ وہ ہیں اللہ تعالیٰ جن سے نہ کوئی بدلہ قبول کرے گا, نہ ان کی کوئی نیکی قبول کرے گا, نہ ان کا کوئی عذر قبول کرے گا. تین قسم کے لوگ ہیں وہ, کون سے ہیں؟ عاقن, والدین کا نافرمان ہے پہلا شخص. دوسرا احسان کر کے احسان جتلانے والا ہے, اور تیسرا تقدیر کو جھٹلانے والا ہے. ایک صحابی حضرت عمرو ابن مرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جیسا کہ مسند احمد میں روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں لا الہ الا اللہ کی گواہی دوں اور اس بات کی گواہی دوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, میں پانچ وقت کی نماز پڑھوں, میں اپنے مال کی زکات دوں, میں رمضان کا روزہ رکھوں اور اسی حالت میں میرا انتقال ہو جائے تو قیامت کے دن میرا شمار کن لوگوں میں ہوگا؟ ذرا دیکھیں گے سوال کیا تھا. شہادتیں, نماز, روزہ اور زکات, شاید ابھی حج فرض نہیں ہوا تھا یا ان صحابی کے اوپر حج فرض نہیں تھا. آپ نے فرمایا جس شخص کا انتقال اس حال میں ہو جس کا تم نے ذکر کیا ہے تو وہ قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ ہوگا, صدیقین کے ساتھ ہوگا, شہیدوں کے ساتھ ہوگا, بشرطے کی والدین کی نافرمانی نہ کر رہا ہو. شرط یہ ہے اس کی نماز, شہادتیں, اس کی زکات, اس کا روزہ قبول کب ہوگا ساتھیو؟ اسے جنت میں یہ اونچا مقام کب ملنے والا ہے؟ جی بتائیں, آپ بھی کچھ بولیں, کب ملنے والا ہے؟ بشرطے کی والدین کی نافرمانی نہ کر رہا, اگر کر رہا ہے تو یہ مقام اسے ملتا, یعنی سارا رائے گا اور برباد چلا گیا. اسی طریقے سے ساتھیو میں جلدی جلدی میں سوچ رہا ہوں کہ کئی باتیں بتا دوں آپ لوگوں کے سامنے. یہ ہے کہ اللہ جو انسان کاہنوں اور نجومیوں کے پاس جاتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے اعمال کو بھی رائے گا اور برباد کر دیتا ہے. بدقسمتی سے یہ چیز آج ہمارے ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش میں بہت عام ہے, کاہنوں اور نجومیوں کے پاس جانا. کاہن اور نجومی ہیں کیا؟ ظاہر بات میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, لیکن ایک جو مشترک چیز ہے, قدرے مشترک ہے, وہ کیا ہے کہ غیب کی خبر دینے والا. غیب کی, آپ کیا سامان غائب ہو گیا ہے, آپ کا سامان غائب ہو گیا ہے, کیا کرتے ہیں اس کے لیے لوگ؟ جی اوجھا کے پاس جائے, بابا کے پاس جائیں, اوجھا کے پاس جائیں, کسی کے پاس جائیں, ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ ایک صاحب آئے کہے میرا فلاں آدمی غائب ہو گیا تھا, تو میں فلاں بابا کے پاس, میں ان پر ایمان نہیں لے آتا لیکن بس تجربہ کرنے کے لیے گیا تھا کہ ہاں بتا دیں, لیکن بتایا انہوں نے اور غلط بتایا. تو غیب کی ایسی خبر دینے والا جو خبر انسان کی جو استطاعت ہے اللہ تعالیٰ نے وہ نہیں رکھی ہے, وہ استطاعت نہیں رکھی ہے, غیب سے متعلق خبر دینے والوں کے پاس جانا, ان سے کچھ پوچھنا, ان کی بات کی تصدیق کرنا, اس سے بھی انسان کے اعمال رائے گا اور برباد ہو جایا کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, صحیح مسلم شریف میں روایت ہے کہ من اتا عرافاً فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 يوما, جو شخص کسی عراب کے پاس گیا
اور اس سے کسی چیز کے بارے میں پوچھا، کسی چیز کے بارے میں پوچھا، تو 40 دن تک اس کی نماز قبول نہیں ہوگی. نماز پڑھتا رہے ساری کی سروا بیکار ہے. اور مسند احمد میں ہے کہ جو کسی کاہن کے پاس گیا، اس سے کوئی چیز پوچھا اور اس کی بات کو سچ بھی مانا. پہلی صورت یہ ہے کہ تجربہ کے لیے جائے. ساتھیو ایسا کیوں ہے؟ اس لیے آپ شاید تو گئے تجربہ کے لیے، لیکن اگر وہ بات سچ ہو گئی تو آپ کا عقیدہ بیکار ہو گیا. میں ایک شخص کو جانتا ہوں، ان کا بھائی ہمارے یہاں رہتا ہے، ان کی شادی ہو گئی کہیں اور ایسے گھر میں ہوئی جو مزاروں والے تھے. ایک سال ہوا اولاد نہیں ہوئی، 2 سال ہوا اولاد نہیں ہوئی، 3 سال ہوا اولاد نہیں ہوئی. اب ان کی ساس ہے، ان کی بیوی ہے، ان کی سالی ہے، اور پتہ نہیں کون کون ہے، انہیں ابھارے ہیں. ارے بھائی بہت تم نے دعا کیا، یہ کیا، دوا کیا، ذرا بابا کے یہاں بھی جا کر کے دیکھو. تو وہ چلے گئے. ہمارے اتر میں کون سی جگہ ہے جی؟ بہرائی. وہاں چلے گئے. وہاں کون سے بابا ہیں؟ وہاں چلے گئے اور اللہ کرنا ایک ان کو اولاد ہو گئی. نتیجہ یہ ہے کہ اس کے بعد اس شخص کا عقیدہ پختہ ہو گیا ان لوگوں کے اوپر. اب سارا وہ کام کرنے لگا جو کافر اپنے بت کے ساتھ کرتا ہے، وہ اپنے بابا کے ساتھ کرنے لگے، حالانکہ پہلے اس عقیدے کے نہیں تھے، وہ ایمان کمزور تھا. تجربہ کرنے کے لیے گئے اور عقیدہ برباد ہو گیا. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تجربہ کے لیے بھی جانے سے منع فرمایا. آپ نے بیان فرمایا، من اتا عرافا فسألہ عن شیء، جو شخص کسی عراف کے پاس جائے اور اس سے کسی چیز کے بارے میں سوال کرتا ہے، تو 40 دن کی اس کی نماز قبول نہیں ہوتی ہے. اور اگر اس کی بات کو مانتا ہے تو فقط کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت نازل ہوئی ہے اس کے ساتھ کفر کرنا. تو ایسے لوگوں کے پاس جانے سے بچنا اور پرہیز کرنا چاہیے. اسی طریقے سے ایک اور چیز ہے ساتھیو، جس کے اندر شاید بہت سے لوگ مبتلا ہو جائیں، وہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی کے جو احکام ہیں، چاہے واجبی طور پر ہیں، سنت کے طور پر ہیں، مستحب کے طور پر ہیں، جس طور حلتا کہ اگر جائز ہی شریعت میں کیوں نہیں ہے، اگر آدمی اسے ناپسند کرتا ہے، یہ نہیں کہ اسے چھوڑتا ہے، یہ نہیں کہ اس کا انکار کر رہا ہے، صرف کیا ہے، اسے ناپسند کر رہا ہے، تو اس سے بھی اس کے سارے اعمال رائے گا اور برباد ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پر کوئی ہے، وہ داڑھی کو ناپسند کر رہا ہے، داڑھی کو. ارے بیٹے ابھی داڑھی رکھ لی، ابھی تمہاری شادی ہونی ہے، تمہیں لڑکی کہاں ملے گی؟ ہوتا ہے نا، بہت سے لوگ کہتے ہیں نا. بلکہ خود ایک عورت نے اپنے بیٹے کے بارے میں کہا، ارے ابھی اس نے داڑھی رکھ لی تو اسے لڑکی کہاں ملے گی. تو بہت سے لوگ مجبور کرتے ہیں اپنے بچے کو داڑھی چلا دینے پر. یہاں سے بعض آدمیوں کو میں جانتا ہوں، میرے ساتھ رہ کر کے داڑھی رکھا، لیکن جب گھر گئے تو دوبارہ آتے ہیں تو داڑھی چہرے پر. یہ کیا ہوا؟ ارے وہ امی کہہ رہی تھی، ساس کہہ رہی تھی، بیٹا ابھی تو جوان ہو، اس گورے چہرے پر کالے بال اچھے نہیں لگتے ہیں، لہذا چلا دی. خود بھی انہوں نے شرک کیا، اس لیے کہ اللہ کے کام میں کسی دوسرے کی اطاعت کی ہے. میں نہیں کہتا مذہب سے خارج ہو گئے، شرک اکبر کیا، لیکن شرک ہے، یہ شرک اصغر ہے. اور اس کی ماں نے تو اللہ خیر کرے اس کی نیت سے اس نے ایسا کیا. اسی طریقے سے عورت کے پردے کو ناپسند کرنا، مسواک کو، حالانکہ واجب نہیں ہے، لیکن کوئی آدمی یہ سمجھے کہ ہاں نماز سے پہلے مسواک کرنا اچھا نہیں ہے. بہت سے لوگ اعتراض کرتے ہیں، ارے سعودی لوگ دیکھو بس مسواک کرتے آئے اور سب میں کھڑے ہو گئے. اللہ کے رسول کی سنت ہے ساتھیو، یہ آپ سے نہیں ہوتا، آپ نہ کیجئے، لیکن کسی کو ناپسند. ساتھیو میں اپنی طرف سے یہ بات نہیں کر رہا ہوں، سورہ محمد اٹھا کر کے دیکھ لیے، اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ ذالک بانہم کرہوا ما انزل اللہ فاحبط اعمالہم. اللہ تعالیٰ کے احکام کو ان لوگوں نے ناپسند کیا،
تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال کو رائے گا اور برباد کر دیا. اسی لیے علماء کہتے ہیں اگر کوئی شخص نماز کو ناپسند کرتا ہے, نماز پڑھتا ہے, پھر بھی کافر ہے. وہ عورت پردے کو ناپسند کرتی ہے, اچھا نہیں سمجھتی, پردہ کرتی ہے, پھر بھی کافر ہے وہ. تو اللہ تعالیٰ کے احکام کو ناپسند کرنا یہ کفر ہے ساتھیو. کیوں؟ اس لیے کہ ایک مومن کا یہ ایمان ہونا چاہیے کہ اللہ کا کوئی کام ناپسندیدہ نہیں ہے. ہمیں اچھا لگے یا ہمیں اچھا نہ لگے, ہماری کمی ہماری کمزوری ہے, کوئی بھی کام اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے. جس چیز کا بھی اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے وہ سبحان اللہ, وہ پاک ہے, ہے کہ نہیں ہے؟ سبحان ہے کہ نہیں ہے؟ وہ پاک ہے. کس چیز میں؟ اپنی ذات میں پاک ہے, اپنی صفات میں پاک ہے, اور اپنے حکم میں پاک ہے, اور اپنے ہر کام میں پاک ہے. اس کے کسی کام کے اندر کوئی عیب نہیں پایا جاتا, اس کے کسی حکم کے اندر کوئی کمی نہیں پائی جاتی ہے. اس کے سارے حکم جو ہے انصاف, عدل اور حکمت کے اوپر مبنی ہے. اگر کوئی آدمی اللہ تعالیٰ کسی حکم کو ناپسند کرتا ہے تو یہ چیز اس کے سارے اعمال کو رائے گا اور برباد کر دینے والی ہے. اسی طریقے سے ساتھیو, جلدی میں بلا وجہ اپنے آقا سے بھاگا ہوا غلام جو آج کل کم سے کم نہیں پائے جاتے, بلا عذر شرعی اپنی شوہر سے علیحدگی کرنے والی عورت, کوئی شرعی عذر نہیں ہے لیکن بات بات پر اپنے شوہر سے, شوہر نے کسی چیز کا مطالبہ کیا مثال کے طور پر اپنا میاں بی بی کو جو کام ہوتا ہے, لیکن ناپسند ناراض ہو کر جا کے دوسرے بستر پر لیٹ گئی, کسی چیز کا مطالبہ کیا ہو جا کر کے اپنے میکے چلی گئی, تو بلا وجہ اپنے شوہر سے علیحدگی اختیار کرنے والی عورت اور وہ امام جسے اس کے مقتدی ناپسند کرتے ہیں لیکن جائز طور پر, ناجائز طور پر نہیں. اس لیے نہیں کہ وہ اہل حدیث ہو گئے لہذا اس کو مقتدی ناپسند کر رہے ہیں, تو اس ناپسندیدگی کا کوئی, وہ سنت کے مطابق نماز پڑھاتا ہے اس لیے ناپسند کرتے ہیں, اس ناپسندیدگی کا کوئی اعتبار نہیں ہے, بشرطے کہ وہ اسے ناپسند کرنے میں حق بجانب ہو, اس کے اندر کوئی ایسی شرعی کمزوری پائی جا رہی ہے, شرعی کمزوری پائی جا رہی ہے. مثال کے طور پر وہ ہے تو امام لیکن جھوٹ بہت بولتا ہے, ہے کہ نہیں؟ ہے تو امام لیکن چوری کرنا نہیں چھوڑتا, ہے تو امام لیکن غیر محرم عورتوں سے مساوہ کرنا نہیں چھوڑتا, ہے تو امام لیکن شراب پینا نہیں چھوڑتا, ہے تو امام لیکن ہمیشہ سگریٹ اس کے ہاتھ میں رہتا ہے کہ نہیں؟ ہے تو امام لیکن اپنی داڑھی چھلاتا اور کٹاتا ہے. تو اگر کسی شرعی بنیاد پر لوگ اسے ناپسند کر رہے ہیں تو ایسے امام کی نماز بھی اللہ قبول نہیں کرتا اور وہ رائے گاہ ہو جاتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سنن ترمذی میں ہے, وہ امامہ سے مروی ہے کہ آپ نے بیان فرمایا ثلاثۃ لا تجاوز صلاتہم آذانہم, تین قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ ان کی نماز ان کے کان کے اوپر نہیں اٹھتی ہے, یعنی اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہے. یہ وہ اعمال کی بربادی ہے جو جزوی طور پر ہے, کلی طور پر نہیں, یعنی اس سے انسان کافر نہیں ہو جاتا. پہلا شخص وہ ہے جو بھاگا ہوا غلام, دوسری وہ عورت ہے جس جو اپنے شوہر سے ناراض ہو کر کے الگ ہو جا رہی ہے, اور تیسرا وہ امام ہے جو امامت کر رہا ہے لیکن لوگ اسے ناپسند کرتے ہیں. ذرا دسویں چیز سینے پر ہاتھ رکھ کر کے اور غور سے سنیں گے. خصوصی طور پر ہم نے انہی چیزوں کا ساتھیوں انتخاب کیا ہے جو ہمارے اندر کثرت سے پائی جاتی ہے. بلا عذر شرعی اپنے مسلمان بھائی سے قطع تعلق کرنے والا, بہت سے لوگ جس میں مبتلا ہوں, بلا عذر شرعی, دیکھ لیے سن لیجئے میں کیا کہہ رہا ہوں, بلا عذر شرعی اپنے مسلمان بھائی سے قطع تعلق کرنے والا. تھوڑا زمین کا مسئلہ ہے, اختلاف ہو گیا تو بات چیت بند ہو گئی, ہے کہ نہیں؟ میاں بیوی بی کے اندر آپس میں اختلاف ہوا, سالے نے یا ساس نے یا سسر نے کچھ کہہ دیا تو ناراض ہو گئے, اب اس سے بات ہی نہیں کر رہے ہیں.
एक कमरे में दो भाई रहते थे, आपस में थोड़ा सा लेन देन का इख्तलाफ हुआ तो नाराज हो गए, बात ही जीत नहीं कर रहे। इस किस्म की बहुत मिसालें आज हमारे यहां पाई जाती हैं। तो बगैर किसी शरई उज्र के अपने मुसलमान भाई से 3 दिन से ज्यादा अगर ताल्लुक को तोड़े रखता है तो अल्लाह तबारक व ताला ऐसे शख्स की नमाज को भी कबूल नहीं करता, ऐसे अमाल को उसकी बख्शिश नहीं होती है। सही मुस्लिम शरीफ की रवायत है, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु बयान फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत के दरवाजे हफ्ते में 2 दिन खुलते हैं। जन्नत के दरवाजे हफ्ते में वो कौन कौन से दिन है साथियों? पीर के दिन और जुमेरात के दिन। यानी अल्लाह तबारक व ताला के नामे आमाल बंदों के नामे आमाल अल्लाह ताला के हुजूर पेश होते हैं। अल्लाह फैसला करता है कि हाँ भाई ये जन्नत में जाएगा, अल्लाह फैसला करता है कि इसको किनारे कर दो, ये जहन्नम में जाएगा। तो आपने फरमाया जन्नत के दरवाजे हफ्ते में 2 दिन खुलते हैं। अल्लाह तबारक व ताला अपने हर उस बंदे को माफ कर देता है जो शिर्क ना करता हो, जो मुशरिक नहीं है। मुशरिक और काफिर अपने हर मुसलमान बंदे को माफ कर देता है, मगर दो वो शख्स हैं जिन्हें अल्लाह तबारक व ताला कहता है उन्हें किनारे करो, उन्हें किनारे करो, उन्हें छोड़ दो, यहां तक कि आपस में सुलह कर ले। वो दो मुसलमान भाई हैं जो आपस में लड़ाई किए हुए। साथियों मामला बड़ा गंभीर है, बड़ा खतरनाक है। अगर किसी से कोई ऐसा इख्तलाफ है उसे दूर करने की कोशिश कीजिए, उससे मिलने की कोशिश कीजिए। अब अगर वो नहीं मिलता है तो आप अल्लाह ताला के नजदीक गुनहगार नहीं होंगे, वो गुनहगार होगा। लेकिन आप अपनी तरफ खींचे हुए हैं और वो अपनी तरफ खींचा हुआ है कि मेरी कोई रस्सी उसके नीचे दबी हुई है कि मैं उसके सामने छोटा बनकर के माफी मांगने जाऊं? होता ही नहीं होता, अना की बात है। तो ऐसे भी लोग हैं कि अल्लाह ताला उनके अमाल को कबूल नहीं करता। साथियों सिर्फ दो एक बातें रख करके मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ, इसलिए कि जो वक्त मुझसे कहा गया था वो ख़त्म हो रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब का पासो लिहाज ना करना, आप सल्लम के अदब का पासो लिहाज ना करना, यानी क्या मतलब है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस कोई आपके सामने बयान की जाए और आपके मजहब और मिजाज के खिलाफ है तो आप उसे बड़ी आसानी से रद्द कर दें। और बहुत से लोग कहते हैं हमारे इमाम साहब ने इसको समझा ही नहीं है क्या? अच्छा मामला आसान, मामला हल्का नहीं है, जरा सोचेंगे। अदब ये है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदैल्लाहि व रसूलिही वत्तक़ुल्लाह। ऐ लोगों जो ईमान ले आए हो, अल्लाह और उसके रसूल से आगे बढ़ने की कोशिश ना करो, अल्लाह से डरो, अल्लाह तुम्हारी बातों को सुनता और देखता और जानने वाला है। उसके बाद अल्लाह ताला ने क्या बयान फरमाया जरा उस पर साथियों वल्लाह तवज्जो देने और गौर करने की बात है कि किस कदर मामूली सी चीज है लेकिन उस पर अल्लाह ताला कितनी बड़ी धमकी दे रहा है। सही बुखारी शरीफ में, सही मुस्लिम शरीफ में, सही बुखारी और सही मुस्लिम में, किसी दूसरी किताब का हवाला नहीं, जरा गौर करेंगे। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है जिसके बारे में हज़रत सईद इब्ने मुसय्यिब बयान फरमाते हैं, कादल खय्यरान अन यहलका, करीब था कि उम्मत के दो सबसे अफदल लोग हलाक हो जाएं। नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, उम्मत के सबसे अफदल लोग करीब था कि हलाक हो जाएं। वो दोनों कौन है साथियों? उम्मत के सबसे अफदल लोग कौन है? दो अबू बकर उमर है, दूसरा कोई नहीं है। कादल खय्यरान अन यहलका, करीब था कि उम्मत के दो सबसे अच्छे लोग हलाक और बर्बाद हो जाएं। वो किस बारे में, वजह क्या थी, सबब क्या था? सबब ये था कि एक वफद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आता है, आप के पास हजरत अबू बकर भी मौजूद थे, हजरत उमर भी मौजूद थे रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, दोनों मौजूद थे। अबू बकर ने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फला को इस वफद का अमीर बना करके वापस कर दीजिए। हजरत उमर ने कहा फला को नहीं, फला को बना दिया जाए।
حضرت ابو بکر نے کہا کہ عجیب تمہارا معاملہ ہے، میں جو بات کہتا ہوں اس کا الٹا ہی تم کہتے ہو. حضرت عمر نے کہا میں الٹا کہاں کروں، میں صحیح کہہ رہا ہوں. نتیجہ یہ ہے کہ دونوں کی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر بلند ہو گئی. اس پر اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں آیت نازل فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے مومنو تمہاری آواز نبی کی آواز سے اوپر نہیں ہونی چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ انجانے میں تمہارے اعمال رائے گا اور برباد نہ ہو جائے. نعوذ باللہ من ذلک. صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کے اوپر اگر کسی کی آواز بلند ہو جا رہی ہے تو اعمال رائے گا اور برباد، اور پھر کس کے عمل ساتھیوں، ہمارے اور آپ کے، کس کے؟ ابو بکر و عمر کے. تو چہ جائے کہ ہم اور آپ سب کسی حدیث کو رد کر دیں سیدھے سے، ایسے کوئی پرواہ نہیں ہمیں اور آپ کو. تو عرض کرنے کا مقصد کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ادب یہ ہونا چاہیے، آپ کی حدیث ہمارے سامنے بیان کی جائے تو ہم وہاں پر اپنا سر تسلیم خم کر دیں، سمجھ میں نہ آئے تو یہ کہا جائے گا ہاں بھائی بات تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ کا فرمان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان تو ایسا ہونا چاہیے، لیکن میں تھوڑا سا اس کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں، اس میں کوئی عیب کی بات نہیں ہے، لیکن آپ سیدھے جھٹلا دیجئے بخاری شریف کی حدیث، آپ اسے رد کر دیجئے، آپ اسے ضعیف کر دیجئے، یہ قطعاً اللہ تعالیٰ کو قبول نہیں ہے، خطرہ ہے کہ آپ کے اعمال رائے گا اور برباد نہ ہو جائیں. اسی طریقے سے ایک اور چیز میں کہہ کر کے اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں، باتیں کئی ایک ہیں اس لیے کہ وقت زیادہ ہو گیا، صبح ہر ایک کی ڈیوٹی ہے. اللہ تبارک و تعالی پر بطور حکم لگانے کی قسم کھا لینا اور اس کا تعلق خاص طور پر اللہ کے کسی بندے سے کہ مستقبل سے ہو، بندے کے جنتی اور جہنمی ہونے سے ہو، تو یہ بڑا خطرناک مسئلہ ہے، جسے اللہ کی قسم تو ہلاک اور برباد ہوا تجھے اللہ کبھی نہیں ہدایت دے گا، یہ بڑا خطرناک ہو. اس کا مطلب کیا ہے؟ تجھے اپنی نیکی کے اوپر فخر ہے اور اپنے بھائی کو تو، اس لیے کہ ساتھیو جنت دینا کس کا کام ہے، جہنم دینا کس کا کام ہے، زمین و آسمان کی بادشاہت کس کے ہاتھ میں ہے؟ اگر اللہ چاہے تو بغیر عمل کے کسی کو جنت میں داخل کر دے، اور اگر اللہ تعالی چاہے تو 500 سال تک عبادت کرنے والے کو اللہ جہنم میں ڈال دے، کوئی پوچھنے والا ہے جی؟ لا یسألو عما یفعل وہم یسألون، وہ کیا کرتا ہے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور لوگوں سے سوال کیا جائے گا اور پوچھا جائے گا. تو یہ کسی کے اوپر حکم لگا دینا کہ اللہ تو بڑا بدبخت ہے، تجھے اللہ کبھی نہیں معاف کرے گا، یہ بڑی خطرناک بات ہے. ہوا کیا ساتھیو؟ صحیح مسلم شریف میں مختصر، سنن ابو داود میں اور صحیح ابن حبان میں تفصیل کے ساتھ مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو آدمی بھائی بھائی تھے یا ساتھی تھے، ایک بڑا نیک تھا اور دوسرا گناہ کا کام کرتا تھا. نیک آدمی جب گنہگار کے پاس سے گزرتا تھا تو اس سے کہتا تھا کہ ارے اللہ کے بندے یہ کام چھوڑ دو، اللہ کی ناراضی کام، میں یہ کیا کام کر رہے ہو؟ کہتا اچھا ٹھیک ہے اللہ معاف کرے، چلو چلو چلا جاتا تھا. ایک دن، دو دن، تین دن، ایک دن وہ نیک بھائی جو تھا سامنے سے کہیں آ رہا تھا، پتہ نہیں اپنی بیوی سے ناراض ہو کر آ رہا تھا، اپنے بچوں سے ناراض ہو کر کے آ رہا تھا، اپنے ساتھیوں سے، جیسے مثل مشہور ہے نا، دھوبی سے جیتے نہیں اور گدھے کا کان کھینچا ہے کہ نہیں ہے؟ بسا اوقات انسان ناراض کسی اور سے رہتا، غصہ کسی اور کے اوپر اتارتا ہے نا. بہت سے لوگوں کے اگر نفسیات کو دیکھیے، بیوی کو طلاق دینے کا، تو ان کا معاملہ یہی ہے، آفس میں کام کرتے تھے وہاں سے ناراض ہو کر کے آئے اور گھر میں غصہ کس کے اوپر اترا ہے، مسکین عورت کے اوپر اتر رہا ہے. تو پتہ نہیں یہی معاملہ تھا کہ اور کوئی معاملہ تھا، وہ ناراض ہو کر کے آئے اور دیکھا کہ ان کا ساتھی جو تھا وہ کوئی گناہ کا کام کر رہا ہے، شاید مثال کے طور پر اذان ہو گئی، جماعت ہونے جا رہی ہے اور نماز نہیں پڑھ رہا، کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے. بڑے غصے میں آئے، کہا تجھے کتنی بار منع کیا کہ یہ کام چھوڑ دے، لیکن تو چھوڑتا نہیں ہے، اللہ کی قسم اللہ تجھے کبھی نہیں معاف کرے گا. یہ کرنا تھا کہ اسی بات پر اللہ تعالیٰ دونوں کی روح قبض کر لی، دونوں کی روح قبض کر لی اور اپنے سامنے حاضر کیا اور کہا میرے اوپر قسم کھانے والا کون، میں کسی کو نہیں معاف کروں گا، میرے اوپر تیرا کیا اختیار ہے کہ میں کسی کو نہیں معاف کروں گا، جا ہم نے اس کو معاف کر دیا اور تیرے تمام اعمال کو رائے گا اور برباد کر دیا، جا تو جہنم میں چلا جا.
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں، اس حدیث کو بیان کر کے کہتے ہیں کہ اس کی زبان سے صرف ایک کلمہ نکلا ہے، بس کتنا؟ ایک کلمہ، جس نے اس کی دنیا اور آخرت برباد کر دی ہے۔ تو ساتھیو، عرض کرنے کا مقصد اس طریقے سے اور بہت چیزیں سے احسان جتلانا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی قول و عمل سے مخالفت کرنا ہے، بدعات کی یاد کرنا اور بدعات کے اوپر عمل کرنا ہے، اور بھی بہت سی چیزیں ہیں۔ ہم نے جو باتیں آپ کے سامنے رکھی اس سے ایک اشارہ مل گیا ہوگا آپ لوگوں کو کہ ہاں، بہت سے ایسے عمل ہیں کہ وہ اگر انسان نیکی کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، اور اگر اس قسم کے اعمال کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے عمل کو رائے گا اور برباد کر دیتا ہے۔ لہذا ایسے اعمال سے پرہیز کرنے کی ضرورت ہے۔ بھائی، ہمارے ایک بھائی کہہ رہے ہیں، میں اپنے کفیل کے پاس کام کرتا ہوں اور ڈیوٹی ختم ہونے کے بعد میں باہر جا کر کام کرتا ہوں کفیل کی چوری میں، تب جب کہ کفیل کو معلوم نہیں ہے، تو اس طرح پیسہ کمانا جائز ہے کہ نہیں؟ دیکھیے، اس سلسلے میں اگر کفیل سے اجازت لے لیں یا کسی طریقے سے، یا ایسا معلوم ہو کہ ہاں کفیل کچھ کرے گا، نہیں اگر جان بھی جائے گا، وہ مجھے اجازت نہیں دے گا، لیکن اگر جان بھی گیا تو کوئی ایسا میرا مواخذہ نہیں کرے گا، تو انشاءاللہ اس کے اوپر کوئی حرج کی بات نہیں، اس لیے کہ 8 گھنٹے کی جو ڈیوٹی ہے آپ اس کو ادا کر رہے ہیں۔ لیکن ہوتا کیا ہے ساتھیوں، بہت سے لوگ اپنے اس کام کے اندر سستی کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور بہت سے ان کے ساتھی ان سے کام کروانا ہے تو دکان پر لے کر کے نہیں جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہاں پیسہ زیادہ لگے گا، لہذا پارٹ ٹائم ان سے کروا لیں گے تاکہ ہمارا کم میں، ظاہر بات یہ چیز ناجائز، اس لیے کہ خیانت ہوگی۔ لہذا ایسی چیزوں کے بارے میں توجہ دینی چاہیے۔ ہاں، کفیل کا کوئی نقصان نہ ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے، آپ پوری ڈیوٹی دے رہے ہیں، سب کچھ ہے، اور اس سلسلے میں آپ کو کوئی ایسی کفیل نے بار بار منع بھی نہیں کیا ہے، تو انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ رمضان میں عمرہ کرنے گیا تھا اور فطرہ دینا بھول گیا، تو ابھی اس سالس حالت میں کیا کروں؟ فطرہ دینا بھول گئے ہیں، اب یا جب آپ کو یاد آیا فوراً آپ کو فطرہ دے دینا چاہیے، اگر آپ یقیناً بھول گئے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے فطرے کو قبول کرنے کا۔ میں حج کرنے کا ارادہ کر رہا ہوں، لیکن میں قرضہ ہوں، جس کا میں قرض ہوں وہ پاکستان میں ہے اور اس سے ٹیلی فون پر بات نہیں ہو پا رہی ہے، تو اس حال میں حج کروں یا نہ کروں؟ دیکھیے ساتھیوں، قرض حج سے روکتا نہیں ہے، حج کے وجوب سے روکتا ہے، حج کرنے سے روکتا نہیں ہے۔ قرض جو ہے حج کے واجب، یعنی اس کے اوپر حج واجب نہیں ہے، یہاں تک کہ قرض اپنا ادا کر دے، لیکن اگر کسی کے اوپر قرض ہے، اگر حج کر لے تو اس کا حج برباد نہیں ہے۔ اگر بیوی شوہر کے والدین خدمت کیا ہے، اگر بیوی شوہر کے والدین کی خدمت نہ کرے تو کیا شوہر جبرن اپنے والدین کی خدمت لے سکتا ہے؟ دیکھیے، اصولاً یہ ہے کہ وہ والدین کی خدمت جبرن نہیں لے سکتا، لیکن ساتھیوں کچھ ماحول اور کچھ معاشرہ ہوا کرتا ہے کہ اس معاشرے میں ایسے حالات ہوتے ہیں کہ ہاں بھائی بیوی شوہر کے والدین کی خدمت کرتی ہے، تو ایسی صورت میں شوہر کو اسے سمجھانا چاہیے اور بیوی کو بھی اس کا انکار نہیں کرنا چاہیے۔ شوہر کو سمجھانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں اس میں برکت دے گا، پتہ نہیں اللہ نے کیا خیر رکھا ہے۔ ساتھیو، ابھی اسی رمضان میں یہ بات آ گئی تو میں آپ کے سامنے رکھ دوں، اسی رمضان میں ایک کتاب میری نظر سے گزری، جس کے لکھنے والے ایک نیک اور صالح ہیں، وہ بیان کرتے ہیں کہ ہنیزہ کے رہنے والے ہیں، مجھ سے ایک ایسے شخص نے بیان کیا جو قابل اعتماد ہے، اس نے اپنے گھر کا یا کسی ایسے اور گھر کا واقعہ بیان کیا کہ گھر میں میں رہتا تھا، میری بیوی اور میرا سال کے قریب میرا عمر کا بچہ تھا، کتنا بچہ تھا ساتھیو؟ 1 سال کا۔ میرے شوہر ڈیوٹی پر چلے گئے، اب ظاہر بات ہے آنا انہیں 2:30-3 بجے ہے، ڈیوٹی پر چلے گئے، میں دیکھی کہ اب گھر میں کوئی نہیں ہے، بچہ جو سہن تھا سالہ تھا اس میں کھیل رہا تھا، تو میں حمام میں چلی گئی کہ کوئی نہیں ہے، اب لہذا دروازہ ہم نے حمام کا بند نہیں کیا، حمام کا دروازہ میں نے بند نہیں کیا، بچے کو کیا سوجھی، آیا اور دروازے کو زور سے مارا اور دروازہ بند ہو گیا، اور اس کی چابی باہر تھی، اب اندر سے ایسا تھا کہ مجھ سے کھول بھی نہیں سکتی تھی، اب میں بڑی پریشان ہوئی، اب کیا کروں؟ شوہر کب آئیں گے؟
ढाई तीन बजे के बाद। घर में कौन है? साल भर का बच्चा है। और मैं कहाँ बंद हूं? हमाम में बंद हूं। बड़ी कोशिश किया, मेहनत किया, लेकिन दरवाजा खुल नहीं रहा है। मोबाइल भी, या उस वक्त तक होता मोबाइल लोगों के पास ना हो कि मैं टेलीफोन करके किसी को बुलाऊं। दूसरी तरफ यह है कि बच्चा मुझे देर तक नहीं पाया तो फिर रोना शुरू कर दिया। बच्चा जा रहा उस दरवाजे को मार रहा, वहां पर खटका रहा, कहा बड़ी परेशान, अब मैं क्या करूं, सारे दरवाजे बंद हैं, कोई दरवाजा नहीं खुला हुआ है। लेकिन साथियों, ऐसे मौके पर एक दरवाजा है जो कभी बंद नहीं होता। एक दरवाजा है जो कभी बंद, वो कौन सा दरवाजा है? अल्लाह का, बंदे के दरमियान का अल्लाह के दरमियान दरवाजा, वो साथियों कभी नहीं बंद होता। वल्लाह हमने अल्लाह की कदर नहीं की साथियों, अल्लाह की कदर हमने नहीं पहचानी कि अल्लाह किस कदर बंदों के ऊपर मेहरबान और अपने मजबूर बंदों की किस तरीके से मदद करता है अल्लाह ताला, हमने उसकी कदर नहीं पहचानी साथियों। हुआ क्या, मैंने अल्लाह ताला से दुआ करना शुरू किया। कहां? मस्जिद में नहीं, काबा में नहीं, कहां पर दुआ कर रही साथियों? हमाम में दुआ कर रही। जाहिर में कोई वसीला उसके पास नहीं है, लेकिन सोचती है कि अल्लाह तबारक व ताला को यह पसंद है कि कोई काम अगर इंसान ने अल्लाह की खालिस रजा के लिए किया है, दुनिया में तकलीफ उठा करके, परेशानी उठा करके, अपने नफ्स के ऊपर जोर दे करके, मिजाज के खिलाफ बात है उस पर जोर दे करके अगर कोई काम किया है तो अल्लाह ताला उस वसीले से दुआ मांगी, अल्लाह ताला दुआ कबूल करता है। तो कहती है उस औरत ने कि हमने कहा अय अल्लाह ताला, मेरे शौहर, उनकी माँ बूढ़ी और बीमार थी, उसकी खिदमत करने वाला कोई नहीं था, लेकिन मैं सिर्फ तेरे लिए उनकी खिदमत करती थी। किसके लिए? सिर्फ तेरे लिए उसकी खिदमत करती थी। अय अल्लाह ताला, अगर हमने ये काम सिर्फ तेरी रजा के लिए किया है, अगर तेरी रजा के लिए किया है तो ए अल्लाह तबारक तआला मुझे इस मुसीबत से निजात दे दे। साथियों हुआ क्या, बच्चा साल भर का है, जरा सोचे आप, दरवाजा खोल सकता है, ताला खोल सकता है, लेकिन ये टेक लगा के बैठने वाला जो था, अल्लाह ने उस बच्चे को अकल दी, उस समझ दी, वो घिसेट करके ले आता है, घिसट करके ले आता है हमाम के दरवाजे के बाहर और उस पर खड़े होकर ताला खोल देता है, औरत बाहर निकल। तो सिर्फ इसी, एक मोमिन को सिर्फ यही नहीं देखना चाहिए कि मेरे ऊपर ये वाजिब है कि वाजिब नहीं है। अगर किसी माशरे में, जैसे हमारे यहाँ हिंदुस्तान पाकिस्तान का माहौल और माशरा है कि बहुएं अपने सास की और ससुर की खिदमत करती हैं, है कि नहीं है? यही माशरा है कि माशरा नहीं है? यही आदत है कि आदत नहीं है? तो सिर्फ अना के तौर पर कि हाँ भाई हमारे ऊपर वाजिब नहीं है, ये नहीं है, उससे पीछा नहीं छुड़ाना चाहिए। सोचे कि पता नहीं अल्लाह तबारक व ताला इसके बदले ये एक चीज तो है, जाहिर हो जा रही है साथियों, लेकिन कितनी खैरात और बरकत तेरे लिए अल्लाह ताला ने इसी के पीछे, इसी के बदले रखा हुआ है, तो ये सोचना चाहिए। तो हर काम एक मोमिन जो होता है वो सिर्फ जायज और जो वाजिब रहता वही नहीं करता। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।